अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। जैसे जैसे इलेक्शंस करीब आ रहे हैं वैसे वैसे आप देख रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत में बैठे लोगों के अब बयानात में भी तेज़ी आ रही है। कल ख्वाजा आसिफ साहब ने भी ये कहा कि बस एक माह रह गया है जिसके बाद असेंबलियाँ डिसॉल्व हो जाएंगी। कई सियासी मुबस्सिरीन ये कहते हैं कि ईद से कबल जो तमाम तर मुलाकातें दुबई में हुई थी और बड़ी सीनियर लीडरशिप की, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नवाज शरीफ साहब मौजूद थे, मरियम साहिबा मौजूद थी, जरदारी साहब भी दुबई में थे और दीगर हमने देखा कि जमातों के लोग भी जो कि पीडीएम में शामिल हैं उनकी भी मुलाकातें हुई। तो उन तमाम चीज़ों पर जो कुछ तय हुआ वो आहिस्ता आहिस्ता अब इम्प्लीमेंट होता नज़र आ रहा है। बहरहाल ये भी कहा जाता है कि केयर टेकर पीएम कौन होंगे, इस पर भी बात हुई, लेकिन कई लोग ये कहते हैं कि जी अभी तक इस पर बात नहीं हुई। जाहिर है ये लीडर ऑफ द हाउस और एक्चुअली लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का काम है कि वो किसी एक शख्स पर मुत्तफिक हों और एक ऐसा सेटअप बनाया जाए जो कि दोनों अतराफ को जो है वो काबिल कबूल हो। दूसरी जानिब IMF के मामलात भी जो है वो अब एक तरह से जिसे कहते हैं कि खुसूसन जब IMF के वफ्द की मुलाकात दीगर सियासी जमातों से हुई है, उसके बाद 12 जुलाई को बोर्ड इजलास में ये कहा जा रहा है कि अब ये जो अग्रीमेंट है स्टैंड बाय इसे सब्त कर लिया जाएगा और उसके बाद फिर यहाँ से मामलात शुरू होंगे। सबसे बड़ा सवाल ये है कि नवाज शरीफ साहब वापस कब आएंगे, क्या इलेक्शन के अनाउंस होते ही आएंगे, जिसका ऐलान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने करना है। लेकिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के 9 मई के वाक़यात के बाद के जो मुस्तकबिल है उस पर यह देखना है कि क्या कुछ फैसले होने को हैं। एक तो खुद एहतसाबी जो कि इदारे ने अपने तय की, जिसकी अनाउंसमेंट ISPR की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई कि क्या क्या उन्होंने पूरी अकाउंटेबिलिटी करके किन किन लोगों को जो है वो जिनके ऊपर इल्ज़ाम साबित हुए उनके साथ क्या किया गया। लेकिन जो दूसरा मैटर है वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के हवाले से, जिसमें अभी भी बड़ा डिस्कशन किया जा रहा है। इनफरादी तौर पर हुकूमत में मौजूद लोग ये कहते हैं कि हम ये चाहते हैं कि जो कुछ भी हो वो सिविलियन कोर्ट्स में हो, जबकि अभी ये फैसला होना बाकी है कि कहाँ पर इसके हवाले से एक्शन होगा, क्या मिलिट्री कोर्ट्स में होगा या सिविलियन में। हाल ही में नैयर बुखारी साहब का अगर आप बयान देखें या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कमर ज़मान काहिरा का बयान देखें तो वो ये कहते हैं कि अगर खिलाफ वर्जी आर्मी एक्ट के तहत हुई है तो यकीनन फिर उसके तहत ट्राई किया जाएगा और अगर नहीं हुई है तो फिर मामला सिविलियन कोर्ट्स में आएगा। यानी अगर आप देखें तो जो पूरी इस वक्त पीडीएम की हुकूमत प्लस पीपल्स पार्टी है, इसमें अभी किसी एक यकसुई फैसला सामने नहीं आया। बहरहाल सियासी फ़ायदा सबसे ज़्यादा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ही पहुंचा है 9 मई के वाक़यात के बाद, और वो ये सियासी फ़ायदा उठाती नज़र भी आ रही है। अब आने वाले में पंजाब की सियासत सबसे दिलचस्प होगी। आपने देखा कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने भी ये कहा है कि अगले हफ्ते या कुछ ही दिनों में वो अपने बाकायदा मंशूर का ऐलान भी कर देंगे। फिर ये भी फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो कि उनकी तर्जुमान हैं, उनका ये कहना था कि वो किसी भी जमात से ना इल्हाक होगा ना इलेक्शन इत्तेहाद होगा। दूसरी चौधरी शुजात हुसैन साहब की जो काफ लीग है उसके मामलात को भी देख लेते हैं कि क्या वो कहीं सीट एडजस्टमेंट करेंगे, क्या उनका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हो सकता है, PMLN के साथ हो सकता है, और इस मर्तबा इस हुकूमत में मौजूदगी का क्या फ़ायदा PMLQ को पहुंचा है या नहीं। इस सब पर बात करने के लिए इन फोकस हैं चौधरी शाफे हुसैन साहब, बड़े फर्जंद हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब के, जनरल सेक्रेटरी हैं मुस्लिम लीग काफ पंजाब के। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। चौधरी शाफे साहब, पहले तो जो मुलाकातें दुबई में हुई, ज़रा ये फरमाइएगा क्या हम ये कह सकते हैं कि जो कुछ वहाँ पर अंडर डिस्कशन था और कुछ फैसले लिए गए उन पर अमल दरामद अब शुरू हो चुका है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया अपने प्रोग्राम में बुलाने का। जो आपने भी जिक्र किया है दुबई की मीटिंग्स का, दुबई की जो मीटिंग्स हुई हैं उसमें मतलब कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग की शिरकत नहीं थी। हमारी जो भी अभी मीटिंग्स हुई हैं इनके साथ, वो यहाँ तो इधर लाहौर में हुई हैं या इस्लामाबाद में हुई हैं। तो उसमें अगर आप डिटेल में मेरे से पूछना चाह रही हैं कि वहाँ पर डिटेल में क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं, तो उसकी डिटेल डिस्कशंस की जो मालूमात हैं जी वो तो अभी तक हमारे पास नहीं है। चलें आप ये बता दीजिए कि लाहौर में जो मुलाकातें हुई हैं उसमें क्या तय पाया है? जो लाहौर में मुलाकात हुई थी चौधरी शुजात हुसैन साहब की और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की, उसमें ये तय हुआ था कि इंशाल्लाह हम सीट एडजस्टमेंट जो है वो कुछ हलकों में जो है वो करेंगे इलेक्शनों में। अच्छा। और बज़ाहिर मुझे लगता है कि कुछ हलकों में इलेक्शन ओपन होंगे
اور کچھ حلقوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہیں ہوں گی. اور اکانومی کے اوپر بھی جو ہے جب بھی ہماری میٹنگ ہوئی ہے ہم نے اکانومی کے اوپر بھی بات کی ہے اور ہم نے اس چیز کو زیادہ ایمفیسائز کیا ہے کہ جو انفلیشن ہے اور جو ڈالر ہے اس کو جو ہے جلد سے جلد جو ہے نیچے لایا جائے. صحیح. تو یہ مجھے بتائے گا کہ اب تک کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے سے آپ لوگوں کی کوئی ان پٹ ہے؟ کیئر ٹیکر پی ایم کون بنے گا؟ نام تو بہت سارے چل رہے ہیں. جی نام تو بہت سارے چل رہے ہیں مگر ابھی تک ہماری طرف سے کوئی ابھی تک کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے کوئی ان پٹ نہیں ہے ابھی تک. اچھا، آپ اس حکومت کا حصہ ہیں اور ظاہر ہے اس میں ویسے تو ساری جماعتیں شامل ہیں لیکن پی ایم ایل این کا سٹیک زیادہ لگتا ہے اس میں. ان کے وزیر اعظم بھی ہیں، سیٹس بھی ان کی زیادہ تھیں، اس لیے یہ اس وقت فیصلہ کیا گیا تھا. تو یہ ورکنگ ریلیشن آپ لوگوں کی کیسی رہی؟ کیونکہ ماضی میں آپ لوگ شدید تنقید کیا کرتے تھے نواز شریف اور ان کے طرز حکومت پر بھی اور ان کے بھائی پر بھی. جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے وہ تو اکانومی کے اوپر اور پاکستان کی معیشت کے اوپر ہی بیس کر کے ہم چلاتے رہے ہیں اور جو اپنے مشورے تھے وہ بھی دیتے رہے ہیں. اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ اس مہینے جو ہے وہ جو آئی ایم ایف سے جو عرصے سے چل رہا تھا ڈسکشن چل رہی تھی اس کے پیسے جو ہے وہ ریلیز ہوں گے پلس فرینڈلی کنٹریز دیں گی. تو امید کرتے ہیں کہ جو ڈالر ہے وہ نیچے آ جائے. اور اسی سال جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ گوادر کی ایئرپورٹ کی بھی اوپننگ ہو رہی ہے. تو گوادر کا آپ کو پتہ ہے کہ جب پی ٹی آئی گورنمنٹ تھی تو گوادر جو سی پی آئی کا کام ہے وہ بالکل تقریباً رک گیا ہوا تھا. اور اوورسیز انویسٹمنٹ جو ہیں وہ اس میں بھی کافی جو ہے اب تیزی آ رہی ہے. آذربائیجان اور باقی ممالک جو ہیں وہ بھی کافی انٹرسٹ اب شو کر رہے ہیں. پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ ڈسکریج کیا جاتا تھا کہ جی پاکستان میں انویسٹمنٹ نہ کریں. تو اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں کو جو ہے تیزی لانے کی ضرورت ہے. اچھا، یہ بتائیے گا چودھری شافی صاحب کہ جو معاملات اس وقت تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے حوالے سے اور خود تحریک انصاف کے نظر آ رہے ہیں پوسٹ 9th میں، اس پہ کاف لیگ کا کیا موقف ہے؟ اس پر تو ہمارا سیدھا ہی موقف ہے. دیکھیں جب تک کسی کا کوئی لیڈر نہ کہ اپنے ورکروں کو یا اپنی پارٹی کے باقی لیڈرز کو کہ جاؤ اور پاک آرمی کی عمارتوں کو جلاؤ، تو وہ اپنے آپ تو نہیں وہ کر سکتے. تو باقاعدہ انسٹرکشنز دی گئی تھیں کہ جا کے تو مختلف جو شہداء کے مجسمے ہیں اور کور کمانڈر ہاؤس ہے اور باقی جو آرمی کی بلڈنگز ہیں ان کو جا کے جو ہے توڑ پھوڑ کی گئی اور جلایا گیا. تو یہ تو پاکستان کی تاریخ میں اس طرح نہیں ہوا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو بھی 100% اس میں انوالو ہے اس کو سزا دینی چاہیے تاکہ دوبارہ کوئی اس طرح کی حرکتیں کرنے کا پاکستان میں کبھی سوچے نہ. اچھا چودھری شافی صاحب، یہ جو استحکام پاکستان پارٹی اب وجود میں آئی ہے اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پنجاب میں ظاہر ہے ایک جماعت آپ کی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کا بہت بڑا سٹیک ہے، پیپلز پارٹی ہے، خود تحریک انصاف ہے. ایک اور پارٹی کے آنے سے کس کو زیادہ نقصان پہنچ سکتا ہے؟ ابھی تو میرے خیال میں اٹس ٹو ارلی ٹو سے اباؤٹ دس. پارٹیاں تو ہیں آپ کو پتہ ہے کافی زیادہ نئی بنتی بھی رہتی ہیں، ختم بھی ہوتی رہتی ہیں. تو یہ چیزیں استحکام پارٹی کی جو ہے معاملات یہ میرے خیال میں کہ اور ایک مہینے کے اندر مزید جو ہے وہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اچھا، گزشتہ روز ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چودھری پرویز الہی صاحب نے ایک مرتبہ پھر کورٹ سے رجوع کیا اور انہوں نے استدعا کی کہ ان کو گھر کا کھانا، ادویات، ایئر کنڈیشنر، ان کی کلاس کو امپروو کیا جائے کیونکہ وہ سابق وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں پنجاب کے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پہلے ان کو یہ سہولیات دی گئی تھیں جو کہ واپس لی گئی ہیں. سو آپ یہ بتانا پسند کریں گے کہ یہ کہا جا رہا تھا چودھری شجاعت حسین صاحب جب ملنے بھی گئے تھے اس کے بعد یہ امپروومنٹ آئی تھی پھر واپس لے لی گئی ان سے. چودھری پرویز الہی کے معاملات اتنے سارے ان کے خلاف جو کیسز بنائے گئے ہیں وہ درست ہیں؟ ان کو جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ بی کلاس جو ہے وہ دے دی گئی تھی. اور جہاں بات ہے کیسز کی تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ چاہے جس کا بھی کیس ہو وہ آن میرٹ پر ہونا چاہیے. اور ہمارا تو یہ ہے کہ جلد سے جلد وہ باہر آ جائیں. اور جو فیسلٹیز آپ کہہ رہی ہیں واپس لے لی گئیں وہ تو غالباً کل ہمیں خود بھی جو ہے وہ تھرو میڈیا ہی پتہ لگا تھا.
تو جو ملاقات ہوئی تھی چودھری شجاعت کی چودھری پرویز الہی سے، تو وہ ان کو واپس بلانے کے لیے، انوائٹ کرنے کے لیے تھی کہ وہ باہر آ جائیں، مطلب باہر آنے کا طریقہ یہی ہے کہ وہ تحریک انصاف چھوڑ دیں؟ شجاعت صاحب کا جانے کا مقصد یہ تھا کہ جا کے ان کا حال چال پوچھنا، اور دوسرا جو ہے آگے جو ہے اب جو جہاں کیسز کا معاملہ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ 10th کو ڈیٹ لگی ہے کورٹ میں، تو ہم لوگ تو یہ امید کرتے ہیں کہ جلد وہ باہر آ جائیں، اور پلس انشاءاللہ وہ باہر آ بھی جاتے ہیں تو جہاں سیاست کی بات ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کا جو بیٹا ہے مونس صاحب، اس نے تو 1.5 سال پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ سیاست اپنی اپنی ہونی چاہیے، تو ٹھیک ہے پھر سیاست وہ پھر اپنی اپنی کرے، ہم جو ہے وہ اپنی کر رہے ہیں جہاں سیاست کی بات ہے۔ تو چودھری شجاعت چاہتے ہیں کہ وہ واپس آئیں، کاف لیگ جوائن کریں؟ وہ چاہتے ہیں کہ وہ واپس ایز اے خاندان جو ہے وہ ہم اکٹھے ہو جائیں، وہ یہ چاہتے ہیں۔ اور خبر یہ ہے کہ بچے شاید نہیں چاہتے دونوں اطراف کے۔ میں اور سالک صاحب تو چاہتے ہیں کہ خاندان، ہم پہلے بھی چاہتے تھے کہ اکٹھے چلا جائے، ہم اب بھی چاہتے ہیں کہ خاندان اکٹھے ہو جائے، مگر جو جہاں بات ہے سیاست کی، وہ بہتر ہے کہ ہر کوئی اپنی اپنی کرے۔ یعنی آپ بھی یہی چاہتے ہیں نا کہ سیاست اپنی اپنی ہو، خاندان بے شک اکٹھا رہے؟ بالکل بالکل یہی چاہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ چودھری شافع حسین، ہمارے سے جنرل سیکرٹری مسلم لیگ کاف پنجاب کے۔ یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، جب بریک کے بعد واپس حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے قمر زمان قاہرہ صاحب۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہیں قمر زمان قاہرہ صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بھی ہیں اور مشیر وزیر اعظم برائے کشمیری امور بھی۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ قاہرہ صاحب، یہ جو معاملات اس وقت توشہ خانہ کے سامنے آئے، جب یہ فیصلہ لیا سیشن عدالت نے کہ یہ کیس قابل سماعت ہے، تو بڑے اس کے اوپر بحث جاری ہے کہ شاید یہ طریقہ کار جو ہے وہ اب نکالا گیا ہے کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو اس میں امپلیکیٹ کر کے کسی طرح سے سزا دلوائی جائے، کیونکہ پوسٹ 9 میں جتنے بھی کیسز بنا لیے گئے اس پر ابھی تک یہ طے نہیں کر سکی اتحادی حکومت کہ کرنا کیا ہے۔ اتحادی حکومت نے کوئی فیصلہ نہیں کرنا جی، کسی بھی کرائم کا، کسی جرم کا فیصلہ تو قانون نافذ کرنے والے ادارے کرتے ہیں اور متعلقہ عدالتیں کرتی ہیں، اس کا حکومت سے تعلق نہیں ہوتا۔ اگر کسی پہ کوئی ایلیگیشن ہے تو ملک کے قانون کے مطابق اس پہ اس کے ساتھ سلوک ہونا ہے۔ قوانین میں تبدیلیاں ایک روٹین کا ایشو ہیں اور وہ پرسن سپیسیفک نہ ہیں نہ رہ سکتی ہیں۔ پرسن سپیسیفک قوانین جب بھی بنائے گئے ہیں عدالتیں ان کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیتی ہیں۔ رائٹ، بالکل ٹھیک۔ تو قاہرہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ جو اس وقت یہ بھی بحث ہے اور خود پیپلز پارٹی کے ودن بھی ہم دیکھتے ہیں، پی ایم ایل این کے اندر بھی سب انفرادی طور پہ کچھ بولتے ہیں کہ یہ کیس جو ہے ان کا ملٹری کورٹ میں چلانا چاہیے یا سویلین کورٹ میں، واضح موقف کیا ہے پیپلز پارٹی کا اس حوالے سے؟ پیپلز پارٹی کا بڑا سمپل موقف ہے جی، ایک انصاف ہونا چاہیے، بالکل انصاف نظر آنا چاہیے ہوتا ہو۔ دوسرا، ملک کے اندر جو بھی قانون ہے، وہ کرمنل لا ہے، وہ اینٹی ٹیررزم کا قانون ہے، وہ ملٹری قانون کا قانون ہے، جو جرم جس قانون کے زمرے میں آتا ہے اس کے تحت اس کو ٹرائل ہونا چاہیے۔ ہم نے کسی قانون نئے کے لیے نہ تو قانون سازی کی ہے، نہ کسی عدالت بنانے کے لیے کسی جج کا تقرر کیا ہے۔ اگر کسی کا جرم ٹرائل میں آتا ہے کرمنل لا کے تو وہ کرمنل لا کے عدالتوں میں جائے گا، اگر کوئی اینٹی ٹیررزم کے قانون کے زمرے میں آتا ہے تو اس میں جائے گا، اور اگر کسی کا جرم ملٹری ایکٹ کے تحت آتا ہے تو وہ ملٹری کے قانون میں جائے گا۔ یہ فیصلہ کہ کون سا قانون کہاں ٹرائل ہوگا، یہ میرا، یہ وزیر اعظم کا، یہ ہمارا کام تو ہے نہیں، یہ تو قانون کی عدالتیں فیصلہ کریں گی۔ ہاں، ایک بات ہم نے انشور کی ہے کہ اگر کسی کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں بھی ہوتا ہے، ملٹری ایکٹ کے تحت ہوتا ہے، تو جو ہمارے دور میں ملٹری کورٹ ہوتی تھی، یعنی جے بھٹو کا نعرہ لگایا اور 1 سال سزا اور 10 کوڑے، یہ سزا ہو جاتی تھی، یہ نہیں ہوگا۔ بلکہ اب اگر کسی کے اوپر یہ جرم ہے کہ اس کا جرم، اس کا قصور جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل ہوگا، تو اس کو اپنا وکیل رکھنے کی اجازت ہوگی اپنی مرضی کا، اور اس کو آرمی چیف کے علاوہ ہائی کورٹ میں، اور ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں، اس طرح اس کے پاس
3 अपीलें भी मौजूद होंगी। तो ये मिलिट्री कोर्ट जो है ये उस तरह की नहीं होगी जिस तरह की अदालतों का हमें सामना करना पड़ा, लेकिन हम खसूसी कवानीन के हक में नहीं होते। ओके, आज मुल्क में अगर कानून है तो मुझे या आपको या किसी कानून दान को पसंद हो ना हो, उस कानून के तहत अमल होना है जब तक वो कानून मौजूद है। लेकिन कायरा साहब, पीपल्स पार्टी पे इसलिए भी इस हवाले से बड़ा तनकीद भी हो रही है कि पहले आप लोग मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ थे और खुद तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत थी तो उस वक्त जो ट्रायल्स हुए थे उस वक्त भी आप लोग इस मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ थे। लेकिन अब यकायक अपने अपोनेंट को, वो भी सियासी अपोनेंट को, अगर आर्मी एक्ट के तहत ट्राई किया जाए मिलिट्री कोर्ट्स में, यह आप लोगों के लिए कोई बड़ी बात नहीं लग रही। अब देखिए, पहली गुजारिश है, पीपल्स पार्टी का नहीं ये मुतालबा था, ना है ना होगा। कौन सा बंदा, कौन सा लीडर, कौन सी जमात किसको किस कानून के तहत आना चाहिए उसकी मैंने वजाहत कर दी है। पीपल्स पार्टी का ये मुतालबा नहीं है। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी कल भी खसूसी कवानीन के खिलाफ थी, आज भी खसूसी कवानीन के खिलाफ है। नादिया ये बताएं, मैं या आप या सारा मुल्क अगर किसी कानून के खिलाफ हो तो क्या वो कानून ताकत हो जाएगा? जब तक वो कानून तब्दील नहीं होता, अदालतों में उसी कानून के तहत ट्रायल होना होता है। हाँ, अगर कल मिलिट्री एक्ट के खिलाफ कोई कानून साजी हुई तो हो सकता है पीपल्स पार्टी उसको स्ट्राइक डाउन करने चले, लेकिन आज पीपल्स पार्टी को वो कानून अच्छा लगे, बुरा लगे, पसंद हो ना हो, मुल्क में कानून है, उसके तहत फैसले होने हैं। सही। तो कायरा साहब, पीपल्स पार्टी पहले भी नैब के हक में नहीं थी, नैब को खत्म कराना चाहती थी, उस वक्त PMLN ने साथ नहीं दिया था। अब जो आप लोगों की ये इत्तेहादी हुकूमत आई और नैब कवानीन में तरामीम आई, कहीं ये बहस नहीं छिड़ी कि इस इदारे को खत्म होना चाहिए? एक तरह से ये तो और पावरफुल हो गए वापस। देखिए, अकाउंटेबिलिटी के खिलाफ हम न कल थे न आज। उस वक्त जो बातें होती थी हम भी करते थे कि इस इदारे को खत्म हो जाना चाहिए। वो एक गुस्से का एलिमेंट था, यानी कि इस इदारे का जो मिसयूज हो रहा था उसके तहत, क्योंकि 2-2 साल तक, 2.5 साल तक लोग जेलों में रहे और उनके ट्रायल नहीं हुए। 2-2 साल तक, साल तक उनके FIR रजिस्टर करके उनकी इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। उसके जुमरे में ये बात कही जाती थी अकाउंटेबिलिटी को खत्म तो नहीं किया जा सकता। हम ये कह रहे हैं, आज भी हमने क्या किया, आज भी उस हमने जब हुकूमत आई तो आते ही हमने उस कानून का जो अब्यूज होता था उसको खत्म किया, उसको रैशनलाइज किया। अब उसमें तरामीम की गई है। सही। एक तरमीम उसमें ये की गई है कि अगर कोई बंदा, पहले ये होता था कि चेयरमैन के पास इख्तियार होता था किसी बंदे को महज इल्जाम की बुनियाद पे उसको पकड़ लिया जाता था, उसके बाद उसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन होती थी और उसके बाद उसके खिलाफ इंक्वायरी होती थी। 90 दिन तक उसको बगैर किसी अदालत में पेश किए आप कस्टडी में रख सकते हैं। बिल्कुल। उसके बाद उसको इन्वेस्टिगेशन के नाम पे रख के अब अगला काम इंक्वायरी आ गई। इंक्वायरी में आप 2-2 साल, 2.5 साल लोगों को लेके बैठते थे। हमने ये खत्म कर दिया कि ये नहीं होगा, बल्कि पहले बंदे का, हमारा अब नियत क्या थी इस कानून को तब्दील करने में कि जी पहले बंदे को पकड़ो नहीं, एलिगेशन है व्हाइट कॉलर क्राइम का, तो उसके ऊपर आप पहले इंक्वायरी करो, इन्वेस्टिगेशन करो कि हाँ क्या इसके ऊपर कोई प्राइमा फेसी केस बनता भी है कि नहीं। अगर बनता है तो फिर उसका वारंट निकालो और उसको इंक्वायरी में ले जाओ, फिर उसको गिरफ्तार कर सकते हो। ठीक। अब हुआ क्या, जब ये कानून बना तो पिछले 6-8 महीने से आप भी देख रही हैं, मैं भी देख रहा हूँ, सारा मुल्क देख रहा है, इसमें एक सुकम आ गया या इसका एक अब्यूज शुरू हो गया, इसका मिसयूज शुरू हुआ। और वो क्या है, मुझ पे एक केस बना दिया, जनमन है नहीं है ये बात का इशू है। एक केस बन जाता है कि कमर जमान ने कोई गलत हरकत की है, कोई फ्रॉड किया है, और नैब का केस बनता है। राइट। नैब मुझे इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाता है और मैं जाता ही नहीं हूँ। 1 दफा, 2 दफा, 4 दफा, 10 दफा, 20 दफा। सही। ये छोड़ दीजिए कि वो कमर जमान है, वो कोई और है, जो भी है, अच्छा मैं नहीं जाता। तो नैब के पास कोई इख्तियार नहीं है, यदि मैंने वॉलंटरली जाना है, वो मुझे समन करता है, मैं नहीं जाता। ओके। जब तक मैं नहीं जाता उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी, इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी तो उसकी इंक्वायरी शुरू नहीं हो सकेगी। लिहाजा ये अनलिमिटेड टाइम है, मैं 6 महीने, साल, 2 साल नहीं जाता तो नैब मुझे पकड़ ही नहीं सकता। अब इस सुकम में नैब ने कहा जी हमें बताइए हम कैसे अपनी इंक्वायरियां कर सकते हैं। अच्छा। ये कानून का सुकम आ गया। अब हमने क्या किया है, उसमें ये तरमीम की है कि अगर 2 दफा, 4 दफा नैब के चेयरमैन, नैब वाले किसी को इन्वेस्टिगेशन के लिए समन करते हैं और वो नहीं आता,
तो 4 दफा 5 दफा, उसके बाद नैब के चेयरमैन को ये इख्तियार है कि वो उसका वारंट गिरफ्तारी जारी करके उसको बुलाए ताकि इन्वेस्टिगेशन जारी कर सके। अब इस कानून में और पहले वाले कानून में एक बहुत बड़ा वाज़ेह फर्क है। राइट। पहले ये था कि पहले पकड़ लो, फिर उसके बाद के लिए उसको अपने पास रखो, और फिर उसके बाद उसकी इंक्वायरी शुरू करो। हमने इसको रैशनलाइज किया। ठीक है, जाते जाते कायरा साहब ये तो बताइए, जो सबसे बड़ा सवाल है कि दुबई में बड़ी मुलाकातें भी हुई हैं, केयर टेकर पीएम पर अभी तक कोई मशावरत आप सबकी हो गई है या इन प्रोसेस है? वो नादिया, मसला ये है कि केयर टेकर गवर्नमेंट का तो अभी वजूद ही नहीं है ना, अभी उसका वक्त ही नहीं आया। आने वाला है। लम्हा वो आएगा जब वो वक्त आने वाला है, अब थोड़ा ही रह गया, तो उसके ऊपर मुशावरत होगी। मुशावरत होनी है वजीर आजम साहब ने करनी। दुबई मीटिंग हुई नहीं हुई किसी के पास कोई खबर नहीं। दुबई मीटिंग का क्या एजेंडा था कम से कम मेरे इल्म में नहीं। सही, मुझे नहीं पता पाकिस्तान के बाकी लोगों के पास और मीडिया के पास एजेंडा कोई आया होगा। अच्छा। बाकी सारी कहानियां हैं, मफरूजे हैं, ख्वाहिशें हैं, अच्छा, उसके ऊपर बातें हो रही हैं। दोनों जमातों ने उसकी ना तरदीद की है, ना तस्दीक की है, ना वहाँ पे होने वाली उस मीटिंग के अंदर अगर कोई मीटिंग हुई है तो उसमें मेरी जमात का तो कोई और फर्क मौजूद नहीं था, मुस्लिम लीग का भी कोई नहीं था। तो फिर खबरें कहाँ से निकली? हमें तो जरदारी साहब ने अभी तक उनसे मीटिंग भी नहीं हुई, कोई बात भी नहीं बताई। अच्छा, ये बाकी सारी कहानियां हैं। अच्छा, डाल देते हैं, ये कहानियां हैं। कायरा साहब ये तो बता दीजिए कि क्या इस पर भी अभी पीपल्स पार्टी में कोई मशावरत हुई है कि आने वाले इलेक्शंस के अंदर के बाद पावर शेयरिंग होगी, क्या इसी इत्तेहाद के साथ मिलकर चला जाए इलेक्शंस में? ये सब कुछ डिस्कस हो रहा है। ये भी मीडिया के अंदर, ये लोगों के अंदर डिस्कशन है कि जी हम कोई इत्तेहादी हुकूमत है, आइंदा इत्तेहाद रहेगा नहीं रहेगा, कैसे इलेक्शन लड़ेंगे। अभी तक हमारे अंदर डिस्कशन इसकी सीरियसली नहीं हुई। हाँ, एक बात, इस मुल्क के इस वक्त जो हालात हैं उनको सामने रखते हुए मुस्लिम लीग की क़यादत यानी मियां नवाज शरीफ साहब से मैं ज़ाती तौर पे जब उन्हें मिला या हमारी जमात की तरफ से जब चेयरमैन साहब के साथ उनसे मिले, तो मीटिंग के अंदर मियां साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पे ये मौक़िफ़ लिया कि इस मुल्क के मसाइल इतने गंभीर हो गए हैं कि अब हमें ज्यादातर सियासी हुकूमतों को इकट्ठे चल के अगली दो कम से कम 2 हुकूमतें इकट्ठे चल के बनानी चाहिए ताकि मुल्क के मसाइल हल कर किए जा सके। यही क्या सोच हमारी क़यादत के अंदर भी है कि हमें अब मशावरती अमल के तहत चलना है। अगर हम आपस में इत्तेहाद नहीं भी करते, इकट्ठे नहीं भी चलते, एक जमात अपोजिशन में भी बैठती है तो उसकी भी लाइन ड्रा करनी है कि हम अपनी हदूद के अंदर रह के अपोजिशन करेंगे, रैशनली करेंगे, दुश्मनी के रंग में माजी के किस्सा नहीं सुनाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कमर ज़मान कायरा साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन इन फोकस। एक छोटी सी ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो बलूचिस्तान के हवाले से बात करेंगे। जाम कमाल साहब की भी मीटिंग हुई है पीपल्स पार्टी की सीनियर लीडरशिप और PMLN से। क्या वो अकेले जाने को हैं या अपने साथ बहुत सारे लोगों को लेकर आने वाले इलेक्शन में किसी एक जमात में शमूलियत इख्तियार करेंगे? वेलकम बैक। जिस तरह से पंजाब में हमने देखा कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी, उसी तरह से और फिर जो मुलाकातें हैं उसका सिलसिला शुरू हुआ और अब जबकि असेंबलियां डिसॉल्व होने में तकरीबन लगभग 1 माह ही बाकी है, क्योंकि अगस्त की 12 को असेंबलियों की मुद्दत पूरी हो जाएगी, इसीलिए हमने देखा है कि बड़ी सियासी जमातें हैं मुख्तलिफ सूबों का रुख भी कर रही हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में भी हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, वो मुख्तलिफ लोगों से मुलाकातें कर रही है ताकि उनको शामिल किया जा सके पार्टी में। जाम कमाल साहब आज हमारे साथ इन फोकस हैं। जाम कमाल साहब साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान बाप पार्टी यानी कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साबिक सदर भी रह चुके हैं और इनके हवाले से भी जो मुलाकातें हुई काफ़ी खबरें आने लगीं कि शायद जाम कमाल साहब भी बहुत जल्द अपनी जो सियासी वाबस्तगी है वो किसी और जमात के साथ करने को हैं। आज इन्हीं से जान लेते हैं। जाम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बलूचिस्तान में भी हम जिस तरह से मैंने इब्तिदा में कहा कि मुख्तलिफ सियासी जमातें मुलाकातें भी कर रही हैं और ये हमने हमेशा देखा है कि इलेक्शन से कबल बलूचिस्तान के भी जो इलेक्टेबल्स हैं वो बड़ी जमातों में चले जाते हैं। इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन, बाप पार्टी की जो ओरिजिनल जो रीज़न थी वो यही थी या जो आइडियोलॉजी थी कि बलूचिस्तान के ही लोग हों, एक ऐसी जमात हो जो कि फिर बलूचिस्तान के मसाइल के हवाले से सही तौर पर काम भी कर सके। लेकिन सियासत उसी तरह से चल रही है जैसे पहले हुआ करती थी। जी, थैंक यू वेरी मच नादिया। आप किसी
حد تک آپ کا تجزیہ بہت صحیح بھی ہے. دیکھیں بلوچستان عوامی پارٹی اس کے فریکشنز جو بنے وہ ایسے لوگ اس میں گئے جو وفاقی پارٹیوں میں رہے. آپ اگر بلوچستان کو ذرا دیکھیں تو بلوچستان میں تقریباً 6 سے 7 پارٹیاں ایسی ہیں جن کا اپنا ایک ووٹ بینک نظریاتی طور پہ ہے, اور پھر ایک تقریباً 50 to 60% ایسے الیکٹیبلز ہیں جو اپنی کارکردگی, اپنے علاقے کی وابستگی, وہاں پہ الیکشن پہ کام کرنا, یہ عموماً وفاقی پارٹیز میں ہمیشہ رہے ہیں. چاہے آپ پاکستان مسلم کہیں, نون کہیں, پیپلز پارٹی کہیں, تحریک انصاف کہیں, تو یہ الیکٹیبلز عموماً جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ ایفیلیٹڈ رہیں, کیونکہ انڈیپینڈنٹلی تو کوئی ویلیو بنتی نہیں ہے. اور نظریاتی پارٹیوں میں ان کا جانا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ وہ عموماً اپنے آپ کو وفاق کے قریب اور پازیٹیو ڈیولپمنٹ کی طرف آگے لے جاتے ہیں. بلوچستان عوامی پارٹی بنی, بلوچستان عوامی پارٹی نے کام کیا, اس میں بڑے اچھے لوگ آئے, ہم نے سینٹ کی سیٹ بھی لی, ہم نے پروونس لیا, ہم نے وفاق کے ساتھ صوبے میں بڑے کام کیے 3.5 سال. لیکن ساتھ ساتھ یقینی طور پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہر پارٹی کو ایک وقت لگتا ہے اپنی آرگینک اسٹرینتھ کریٹ کرنے میں, تاکہ اس میں مستقل مزاج لوگ رہیں. تو اب وہ پارٹی کی جو پریزیڈنٹ شپ ہے یا اس کی پروونشل اتھارٹی ہے وہ دوسرے لوگوں کے ہاتھ میں ہے, میرے پاس ہے نہیں. یہ ٹوٹلی بلوچستان عوامی پارٹی کے ایگزیکٹو پریزیڈنٹ, سینٹرل پریزیڈنٹ اینڈ صوبائی صدور پہ کہ وہ بلوچستان عوامی پارٹی کو کہاں لے جانا چاہتے ہیں. اگر وہ خود ہی آستے آستے ایک دوسرے میں اتفاق پیدا نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹلی پولیٹیکل پارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں, وفاق سے تعلق ہے, اور ہر آدمی ایک الیکٹیبل کو چاہے گا کہ اس کی پارٹی میں شمولیت کرے. انسیپشن کے اوپر بھی تو بڑے سوالات ہیں بلوچستان عوامی پارٹی پہ, پھر جتنی ڈیلیوریبلز تھے ظاہر ہے وہ جس طرح سے بنی تھی بڑی تھپکیاں بھی تھیں اور ظاہر ہے نوازا بھی جا رہا تھا. لیکن اب پہلے آپ اپنا سٹیٹس بتائیں, ہیو یو لائک لیفٹ بی اے پی, آپ نہیں ہیں بی اے پی کا حصہ ہیں بھی نہیں بھی؟ جی آج کے دن تک میرے بھی حصہ میں ہوں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے ابھی تک بھی بی اے پی کا پریزیڈنٹ میں نہیں ہوں. اس کے لیے بڑا ایک کانٹیسٹ ہمارا ہوا, لیکن آئی دین سیڈ فائنلی انہوں نے اپنا جو بھی ایک کاؤنسل بلایا اس میں الیکٹ ہوا, الیکشن کمیشن نے ان کو اناؤنس کیا. فی الحال اس آج کے دن تک بلوچستان عوامی پارٹی سے تعلق ہے, لیکن یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ جو ایک میری ایکسپیکٹیشن اس پارٹی سے ہمیشہ سے رہی, کیونکہ بڑا ایک نادیہ میں بات بتا دوں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ پارٹی ویسی ایک دن میں, دیکھیں پارٹیاں ایک ہی دن میں وجود میں آتی ہیں, پھر وہ آستے آستے اپنا راستہ, اپنا ایک سٹیپ آگے بڑھاتی ہیں. تو ہم نے اس پارٹی کے اندر ایک بڑا ایفرٹ ڈالا, محنت ڈالی, ہر لیول پہ ڈالا. افسوس ہوتا ہے ہم پارٹی کو کمزور دیکھتے ہیں, لیکن میں اسٹل بلیو کرتا ہوں کہ اس پارٹی کے اندر ایک تھوڑی بہت اسٹرینتھ, اس نے بلوچستان میں اپنا ایک نام بنایا ہے اور اس کو قائم رہنا چاہیے. اب یہ الگ بات ہے کہ اس پارٹی سے وابستگیاں اپنے آپ کو کون قریب رکھے گا, یہ آنے والا وقت بتائے گا. ہاں لیکن سب سے بڑی بات ہوگی کہ اس پارٹی کے جو آج ذمہ دار ہیں. ہاں لیکن یہ بھی دیکھنا ہے کہ بلوچستان عوامی پارٹی کا اب کے الیکشن کے اندر مستقبل کیا ہوگا, کیونکہ یہ بھی ابھی مطلب یہ آپ کنفرم نیوز تو نہیں ہے, لیکن سینٹ کے چیئرمین کے حوالے سے آپ کو یاد ہے کہ جب پی ڈی ایم کی حکومت برسر اقتدار آئی تھی تو اس سے قبل ہی سینٹ کا چیئرمین تبدیل کرنے کی باتیں کی جا رہی تھیں. اب ایک مرتبہ پھر سے یہ باتیں جو ہیں وہ اٹھائی جا رہی ہیں, خصوصاً کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے بننے سے پہلے. ڈو یو ریئلی تھنک دیٹ کین ہیپن؟ دیکھیں بہت اچھا ٹائم گزر چکا ہے اور بلوچستان کی پسماندگیاں ویسی ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں. میرا خیال یہ ایک ٹینیور اتنا اسٹرینتھ کے ساتھ گزرا ہے. آئی اسٹل بلیو کہ ہمارے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ سنجیدگی سے بیٹھیں اور دیکھیں کہ whether certain decisions are good for all of us or they are not. They all have to decide. وفاقی حکومت ہیں, باقی اسٹیک ہولڈرز بڑے سیریس ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, اور خاص کر اس سٹیج پہ تو میرے خیال بہت ہی سینسیٹیو میٹر ہوگا. لیکن ساتھ ساتھ بلوچستان عوامی پارٹی کے لیے یہ بھی ہے کیونکہ ان کے الیکٹیبلز ہیں سینٹ میں, چاہے پارٹی جتنے بھی ووٹس ہیں تو اس کے اندر موجود ہیں, وہ یہ ٹینیور ختم بھی ہو جائے تو مزید 6 سینیٹرز پھر بھی اس کے اندر رہیں گے. سو اٹس اگین اے ویری بگ کوسچن مارک. اگین جس طرح میں نے بات کی کہ اسٹیک ہولڈرز اگر فیل کرتے ہیں کہ اس پارٹی کے اندر انہوں نے کچھ
جان ڈالنی ہے ہاں تو وہ اس طرح کے اقدام اٹھائیں گے. اگر نہیں ہوں گے تو ڈیفینیٹلی کمزوری دیکھی جائے گی ہر لحاظ سے. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینے دیجیے, بریک کے بعد اپنی گفتگو یہیں سے جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. یہ بتائیے گا جام صاحب, آپ کی حال ہی میں ملاقات پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر لیڈرشپ سے بھی ہوئی, آپ کی پی ایم ایل این کی مریم نواز صاحبہ سے بھی ملاقات ہوئی, اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن انوار الحق کاکڑ صاحب کے ساتھ ہوئی. تو کیا آپ اب اپنا مستقبل جو ہے وہ انہی دو پارٹیز میں سے کسی میں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, ایک تو نادیہ ایسا ہے کہ ماضی میں ان دو پارٹیز کے ساتھ اور 2-3 جنریشن سے ہمارے بڑوں کے بلوچستان میں پاکستان میں سب کے ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات ہیں. جب سے عدم اعتماد کا سلسلہ ہوا اس کے بعد تقریباً بلوچستان کی سطح پہ ڈیفینیٹلی ایکٹیو رول میں نے پلے کیا, کوئٹہ میں ادھر ادھر لوگوں کو متحرک کرنا سب. لیکن نیشنل پالیٹکس میں نے زیادہ کوئی نہ بات کی, نہیں اپنی پریزنس ایسی کوئی دکھائی. لیکن چونچہ ٹائم آگے بڑھتا گیا ڈیفینیٹلی لوگ امید بھی رکھتے ہیں کہ ملاقات کریں, کم از کم بات کریں. تو میں دونوں لیڈرشپس کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ جی ایٹ لیسٹ ہمیں ملنا چاہیے, مختلف لوگوں سے ملنا چاہیے. تو اس میں میرے بھی بہت قریبی کچھ دوست ہیں, تو میں جناب آصف زرداری صاحب کے پاس بھی گیا, میڈم مریم نواز کے پاس بھی گیا. اینڈ ٹو بی ویری فرینک, بڑی عزت دی, ہم نے بلوچستان کے حوالے سے ہر پہلو پہ بات بھی کیا. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے جو بھی انٹرسٹ ڈالے گا اس کو ڈالنا بھی چاہیے. تو مجھے ان کی طرف سے زرداری صاحب کا ایک بڑا پرانا تعلق ہے بلوچستان کے ساتھ, قبائلی بھی ہے, پولیٹیکل بھی ہے, ہمارے بڑوں سے بھی ہے. ان میں بھی میں نے سینسٹیوٹیز بہت دیکھی ہیں. جو تو آپ کدھر جا رہے ہیں یہ سارا انٹرسٹ دیکھنے کے بعد جام صاحب؟ دیکھیں جی, یہ قبل اس وقت ایک فیصلہ ہے. میں نے یہی بہت سارے دوستوں نے مجھ سے جب سوال کیا تو میں نے کہا جی, کیونکہ مجھ سے منسلک بہت سارے لوگ ہیں, 3.5 سال کا عرصہ بلوچستان عوامی کا پریزیڈنٹ رہا, سی ایم رہا. بہت سارے لوگ میرے تبسل سے یا میرے ساتھ ایک گروپ کی صورت میں ہم لوگ رہے. میں نے سینیٹرز, پارٹی کے عہدیداران, تو وہ میرا اکیلا فیصلہ بہت نامناسب ہوگا. میں انشاءاللہ کچھ دنوں میں کوئٹہ جا رہا ہوں. اچھا. اور وہاں میں کوشش کروں گا کہ اپنے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں ان کو اکٹھا کروں, ان کے ساتھ ایک صلاح مشورہ کروں کہ ہم نے اپنا آگے کا ایک پلیٹ فارم کیا دیکھنا ہے. کیا بلوچستان عوامی پارٹی مطلب آپ اکیلے نہیں ہوں گے, جہاں کہیں بھی آپ جائیں گے وہ ایک گروپ کی صورت میں جایا جائے گا؟ نہیں انشاءاللہ جی, اللہ کا بڑا کرم ہے, ایسے لوگ ہیں جو آج بھی محسوس کرتے ہیں کہ ہم سب کو اکٹھے ایک ساتھ کہیں نہ کہیں جانا چاہیے. اس میں اچھی بات بھی ہے اور ایک میرا خیال ایک ہم آہنگی بھی آپس میں ہم دوستوں میں ہے, کیونکہ ادھر کوئی ون مین ڈیسیجن تو ہے ہی نہیں ہے. یہاں تو ہم سب بلوچستان میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک اچھے تعلق سے ہی آگے جا سکتے ہیں. میں انڈیپینڈنٹلی کہوں کہ جی میں یوں ہوں اور میں یہ کرتا ہوں تو بڑا نامناسب ہے. تو ان دوستوں نے میرا بڑا ساتھ دیا ہے, پارٹی کے ورکرز نے بڑا ساتھ دیا ہے, تو انشاءاللہ میں ان سے بھی بات کروں گا. اور پھر جو ایک لائمل ہوگا تو انشاءاللہ ایک 10-15 دن میں شاید واضح ہو. جان صاحب, I have just 20 seconds. I want کہ آپ اس کا جواب ضرور دیتے جائیں کہ آپ کے خلاف جو عدم اعتماد ہوئی تھی وہ صوبائی معاملہ تھا, وفاق کا معاملہ تھا, یا اس سے بھی آگے کا؟ جی, عدم اعتماد جو ہے وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں بہت سارے لوگ شامل تھے, ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی بہت سارے, یعنی وفاق سے آگے کے بھی تھے. یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ایسے عناصر جن کے اپنے انٹرسٹ تھے وہ اس عدم اعتماد میں ان کا میرے خلاف تھا انفرادی طور پہ. ادروائز میں نہیں کہوں گا کہ ایز اے کوئی کوہیرنس اس میں بنی ہو. وہ کبھی کبھی ایسے ہوتے ہیں I like the choice of word coherence, انفرادی and then coherence. آپ نے وہ نہیں استعمال کیا جو کہ میں سوچ رہی تھی کہ شاید آپ جاتے جاتے کر جائیں. بٹ تھینک یو سو مچ جام صاحب فار بینگ with us all for now. انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.